नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन हज़रात, गुज़श्ता तकरीबन चंद सालों से एक बहस पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मीडिया के अंदर फैलाई जा रही है और कही जा रही है और बड़े ज़ोर शोर से बताया जा रहा है कि सहाफ़ी का कोई नज़रिया नहीं होता। सहाफ़ी बुनियादी तौर पर एक रिपोर्टर होता है, जैसे एक आम कैमरा होता है या जैसे कोई एक और मशीन जो कि इमेजेस को इकट्ठा करती है और फिर उसे आगे पेश कर देता है। ना उसके जज्बात होते हैं, ना उसके ख्यालात होते हैं, ना उसकी कोई अखलाकियात होती है। ये नज़रिया कब से शुरू हुआ? असल में पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया पूरे का प्रेस जो है ये एक तवील अरसे तक बहुत हद तक एक नज़रियाती प्रेस था। उसकी तारीख में तो हम बाद में जाएंगे, लेकिन पाकिस्तान का ही प्रेस जो है उसकी ही तारीख को देख लें तो पाकिस्तान का प्रेस जो है उसमें बड़े बड़े नाम थे जिनके मैं अभी जिक्र करता हूँ। लेकिन ये हुआ कैसे? 1945 में जब दूसरी जंग अजीम जो थी वो यूरोप के ममालिक ने जीत ली, अमेरिका समेत, तो उसके बाद ये तस्वर किया गया कि अब हमने दुनिया को कंट्रोल करना है। तो दुनिया को कंट्रोल करने के लिए उनके पास बुनियादी तौर पर तीन चीज़ें थीं। नंबर एक, दुनिया की मईशत को कैसे कंट्रोल करना चाहिए, उसके लिए उन्होंने IMF और वर्ल्ड बैंक बनाया। और उसके बाद दूसरा ये था कि उन्होंने दुनिया की साइंस एंड टेक्नोलॉजी को कैसे कंट्रोल करना है, तो उसके लिए उन्होंने दुनिया के तमाम साइंसदानों को अपने पास इकट्ठा करना शुरू किया। और हालत ये हो गई कि नासा जो कि अमेरिका का सबसे बड़ा स्पेस अदारा है, उसका एक ज़माने में जो सरबराह था वो फारूक अल-बास जो था वो मिस्र का था। और तीसरा ये था कि हमने दुनिया को मीडिया के ज़रिए कैसे कंट्रोल करना है। इसके लिए नोम चॉम्स्की की इस बहुत अहम तरीन किताब है मैन्युफैक्चरिंग कंसेंट, कि हम कैसे लोगों की कंसेंट बनाते हैं, लोगों के ख्यालात को ख़राब करते हैं, लोगों तक चीज़ें पहुंचाते हैं और लोग हमें एक ईमानदार सहाफ़ी के तौर पर तस्लीम कर लेते हैं। हम सच बोलें तो तब भी तस्लीम करते हैं, हम झूठ बोलें तो झूठ भी तस्लीम करते हैं। इसकी पहली बदतरीन और गलीज़ मिसाल इस आज़ाद सहाफ़त की ये थी कि उन्होंने वाशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स, इस तरह के 2-3 अखबारात के सहाफ़ियों को हिरोशिमा और नागासाकी भेजा। और नागासाकी और हिरोशिमा में वो जाके गए और आने के बाद उन्होंने एक रिपोर्ट की और उस रिपोर्ट की हेडलाइन थी कि नो रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस हैव बीन फाउंड इन हिरोशिमा एंड नागासाकी। कि नागासाकी जहाँ पर अमेरिका ने बम फेंका था, हिरोशिमा जहाँ पर अमेरिका ने बम फेंका था, वहाँ पर किसी किस्म के भी ताबकारी असरात नहीं मिल सके। और पूरे अमेरिका ने मनोअन उस पर यकीन कर लिया कि वो समझते थे कि हमारा सहाफ़ी जो है वो अमेरिका के ख़िलाफ़ भी खबर लगा सकता है। वो हमारा सहाफ़ी तो आज़ाद है, वो तो एक कैमरा है, उसके अपने जज्बात तो होते नहीं, इसलिए वो बहुत शानदार तरीके की गुफ्तगू करता है। बड़े बड़े सहाफ़ी जो है पैदा किए गए जिनको एक ख़ास तरह पे आज़ादाना तौर पे बिल्टअप करने की कोशिश की गई, जैसे सैमुअल हर्श, कि उससे एक दफ़ा कहा गया कि तुम एक राज को लीक आउट कर दो कि इजराइल ने वहाँ एटम बम बना दिया है, और उसने वो राज लीक आउट कर दिया। और राज लीक आउट करने का मकसद ये नहीं था कि इसराइल ने एटम बम बना दिया है, तो ये बहुत बुरी खबर है। बुनियादी तौर पर अरबों को दहलाना था कि ये खबर बहुत बुरी नहीं, तुम्हारे लिए एक वक्त इब्तला का शुरू होने वाला है, क्योंकि वो बहुत बड़ी कुव्वत बन चुका है। इसके बाद उसने जो मर्ज़ी किया, जैसा कि आपको याद होगा कि 9/11 के बाद सैमुअल हर्श की स्टोरी थी कि 3500 लोग जो हैं वो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को किसी भी वक्त यहाँ से उचक लेने के लिए तैयार हैं, और अमेरिका ने एक रैपिड फोर्स जो है वो बना रखी है। ये भी एक पाकिस्तानियों को एक खौफ क्रिएट करने के लिए किया गया था। तो इस तरह हुआ ये कि उन्होंने कहा अब मुख्तलिफ़ किस्म के मीडिया के अंदर चूँकि अपने लोग थे, तो उसके साथ साथ उन्होंने एक और काम किया कि दुनिया के तमाम अखबारात को ख़रीदना शुरू किया और दुनिया के तमाम टीवी चैनल्स को ख़रीदना शुरू किया। जनरल कंपनी का अपना टीवी है, फलां कंपनी का अपना टीवी है, और बहुत वॉल्ट डिज्नी के अपने टीवी हैं। इस सूरत हाल के अंदर हुआ ये कि 1992-94 तक आते आते 2-3-4 सालों तक पूरी दुनिया के अंदर 192-194 के करीब या 195 कंपनीज थी जिनके मुख्तलिफ़ किस्म के टेलीविज़न चैनल थे। लेकिन फिर वक्त के साथ साथ उन्होंने कहा नहीं, इतने ज़्यादा लोगों को तो हम संभाल नहीं सकते, तो इनको क्लब टुगेदर करो। इस वक्त दुनिया के अंदर 5 बड़ी कंपनियां हैं जिनके पास 97% मीडिया है। सबसे बड़ी कंपनी जो है वो वॉल्ट डिज्नी है, जिसके पास दुनिया में 37 से 38% मीडिया है। उसके बाद दुनिया के बड़े बड़े चैनल्स हैं। उसके बाद एक और बड़ा नाम है रूपर्ट मर्डॉक। रूपर्ट मर्डॉक की जो कंपनी है न्यूज़ कॉर्पोरेशन,
اس کے پاس بھی دنیا کی تقریباً 28-29% میڈیا ہے. وہ ایک نیوزی لینڈ کا عام سا اخبار فروش تھا اور اس کے بعد پھر اخبار کا صحافی بنا, پھر اس کے بعد لندن آ گیا, پھر اس نے پتہ نہیں کیا کیا کوئی ٹیلی گراف خریدنا شروع کر دیا, پھر وہاں جا کے CNN بھی خریدنا شروع کر دیا. لیکن اس کے پیچھے بنیادی طور پر وہ پورے کا پورا کارپوریٹ میڈیا تھا کہ جو جب چاہتا تھا جس طرح کے اشتہار ڈالتا تھا اور جس طرح کی گفتگو ہے وہ اس میں سے نکال لیتا تھا لوگوں. اور تیسرا جو ہے وہ ٹرنرز جو ہیں, اور اس کے بعد باقی 2 چھوٹی چھوٹی کمپنیاں. ان کمپنیوں نے ایک تصور دیا کہ میڈیا جو ہے اس کا کوئی اوپینین نہیں ہوتی. اس کی ایک وجہ تھی, اس کی وجہ یہ تھی کہ جس کمپنی کو, جس ٹی وی چینل کو جس طرح کا ہم اشتہار دیں گے ویسا ہی ہم ایک نظریہ لے کے آئیں گے. ہم بتائیں گے کہ افغانستان جو ہے وہ بہت ظالم لوگ ہیں, انہوں نے پوری دنیا کا امن تباہ برباد کر دیا ہے, ان کے پاس کسی قسم کی ٹیکنالوجی نہیں ہے, ان کے پاس ٹیلی فون نہیں ہے, لیکن وہ 9/11 کر سکتے ہیں اور پوری دنیا اس پہ یقین کرے گی اور پھر ہم افغانستان پہ چڑھ دوڑے جائیں گے. ہم جھوٹ بولیں گے کھڑے ہو کے کہ عراق کے پاس ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن ہیں اور پوری دنیا اس پہ یقین کر لے گی اور پھر ہم عراق پہ چڑھ دوڑیں گے اور عراق کو تباہ برباد کر دیں گے. ہم اس میڈیا کے تحت مختلف قسم کی فلمیں بنائیں گے, ریمبو قسم کی فلمیں بنائیں گے, اور ہم بتائیں گے کہ ہم ویتنام کے, ہمارا ایک سپاہی جو ہے وہ کئی ہزار ویتنامیوں پر بھاری ہے. حالانکہ حالت ہماری یہ تھی کہ ہم جب وہاں سے بھاگ رہے تھے تو ہیلی کاپٹروں کے ساتھ امریکی سپاہی جو ہے سفارت خانے کی چھتوں کے ساتھ چھت کے اوپر چڑھے ہوئے تھے اور لٹک لٹک کر جا رہے تھے کہ ہمیں لے چلو یہاں سے ورنہ یہ لوگ ہمیں مار دیں گے. یہ وہ کیفیت ہے جس کے اندر ایک تصور بنا دیا گیا کہ میڈیا جو ہے اس کے اندر صحافی جو ہے اس کی اپنی کوئی رائے نہیں ہوتی, وہ انسان نہیں ہوتا, وہ محض ایک کیمرہ ہے, وہ انسان نہیں ہوتا, وہ محض ایک کمپیوٹر ہے, وہ انسان نہیں ہوتا, وہ محض ایک ٹائپ مشین ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں بھی آج میرا دوست مظہر عباس بھی یہی کہتا ہے کہ وہ ایسا نہیں. اس طرح پاکستان میں بھی جو صحافی کسی قسم کی بھی آزادانہ رائے رکھتا ہے اس کے بارے میں یہی کہتا ہے. اگر یہ تصور کر لیا جائے کہ میڈیا جو ہے اور صحافی جو ہے اس کا کوئی نظریہ نہیں ہوتا تو پاکستان کی صحافت کی تاریخ کو آگ لگانی پڑے گی. بابا صحافت مولانا ظفر علی خان کو ہمیں ان کی تمام کتب کو جلا دینا چاہیے, کیونکہ اس شخص نے تو پاکستان کے نظریے کا ساتھ دیا تھا. اس نے تو خاص طور پہ ایک پولیٹیکل سٹائل اختیار کیا تھا. اس نے تو شدی اور سنگٹھن کی تحریکوں کے اوپر ایک خاص قسم کی گفتگو کی تھی. کہتے تھے چکی سنگٹھن کی آسنا شدی کی چھلنی کا, جو گندم کی طرح پسی ہے تو آٹے کی طرح چھلی, چلا لندن سے لندن گاؤ اور وہ سانڈ لے آیا. یہ کون تھا؟ یہ ظفر علی خان تھا. اس نے قادیانیت کے خلاف گفتگو کی تھی, جو اس کا نظریہ تھا کہ ختم نبوت کیا چیز ہوتی ہے. پھر ہمیں اس دور کے اندر ہمیں پھر حمید نظامی کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہیے کہ جس کے نوائے وقت نے پاکستان کی تحریک کا ساتھ دیا تھا. ہمیں ان کے حمید نظامی میموریل ختم کر دینے چاہیے. ہمیں نظریہ پاکستان ٹرسٹ کو آگ لگا دینی چاہیے. پر اس کے بعد کی کیا ضرورت ہے؟ یہ لوگ تو باعث تھے, نظریہ رکھتے تھے. ہمیں قائد اعظم نے جس نے ڈان خود بنایا اور ڈان کا افتتاح کیا, ہمیں اس قائد اعظم کے بارے میں سوچنا پڑے گا کہ یہ شخص ایک نظریاتی صحافت کو بنیاد رکھتا تھا. پھر پوری کی پوری کمیونسٹ صحافت کی تاریخ کو ختم کر دیجیے گا. پاکستان ٹائمز کے ایڈیٹر فیض احمد فیض کو کہاں لے کے جائیں گے؟ کیا وہ صحافی نہیں تھا؟ کیا اس کا ادب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے؟ کیا اس کا کوئی نظریہ نہیں تھا جس کے لیے اس نے جیل کاٹی تھی؟ کیا وہ شخص یہاں سے اٹھا اور بیروت میں جا کے اس نے لوٹس نکالا تو اس کا کوئی نظریہ نہیں تھا؟ کیا وہ تم لوگوں کی طرح کیمرہ تھا؟ کیا وہ تم لوگوں کے لیے طرح ایک لیپ ٹاپ تھا؟ ایسا نہیں تھا. میرا دوست اور میرا مربی عباس اتر, جس نے 70s کے اندر ایک خاص قسم کی صحافت کا آغاز کیا, اتنا خوبصورت شاعر تھا لیکن اس ایک سیاسی نظریہ تھا اس کے اندر آیا. میں جس شخص کی بہت عزت کرتا ہوں, حسین نقی, اس نے جب اس وقت ویو پوائنٹ نکال رہا تھا تو اس نظریے کے تحت نکال رہا تھا. مظفر قادر کا پنجاب پنچ کہاں لے کے جائیں گے؟ باقیوں کو چھوڑ دیں. سید ابوالعلا مودودی کی پوری تحریک صحافت کی بنیاد پہ ہے. الجمیت کے ایڈیٹر بنے, پھر اس کے بعد اپنا ترجمان القرآن نکالا. کہاں لے جائیں گے اس کو؟ ابوالکلام آزاد, جس کا الہلال اپنی خاص تحریک لے کے نکلتا ہے. مولانا محمد علی جوہر کے کامریڈ کو کہاں لے جائیں گے؟ پوری خلافت موومنٹ جس کی بنیاد پہ کھڑی تھی. اگر وہ آزاد ہوتے, اگر وہ انڈیپینڈنٹ ہوتے تو یقیناً کہتے ہمارا کیا تعلق ہے خلافت کے ساتھ, ہم کیوں جیلیں کاٹیں, ہم کیوں اس طرف جائیں. پاکستان کی قیام کی پوری تحریک صحافت کی تحریک ہے.
پاکستان کو چھوڑیے، انڈیا کی طرف چلے جائیے، بھارت بھی ہمارے ساتھ پہ تھے، آزاد ہو رہا تھا، اس کی بھی تحریک چلانے والے لوگ تھے، کانگریس کے اخبار بھی موجود تھے، احرار جو ان کا تھا، اپنا احرار پارٹی کا، جس کا مظہر علی اظہر وغیرہ جو تھے وہ اس وقت موجود تھے، جنہوں نے قائد اعظم کو کافر اعظم کہا تھا، وہ بھی لوگ موجود تھے، نظریہ رکھتے تھے۔ کون سا اخبار تھا کہ جس وقت نہیں نکالا گیا؟ تو یاد رکھیے ایک بات، اللہ نے انسان کو نظریہ دے کے بھیجا ہے، اور وہ نظریہ اگر مر جائے تو پھر انسان جانور ہوتا ہے، نہ صحافی، نہ ادیب، نہ شاعر، نہ کچھ اور۔ میں جانور اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے خاص طور پہ خلق الانسان احسن تقویم جب کہا ہے تو اس کے بعد اس نے یہ کہا ہے کہ ہم نے تمہارے اندر دو چیزیں رکھی تھیں، ہم نے آپ کے اندر نیکی اور بدی دونوں کا شعور رکھا تھا، اور یاد رکھو جو نیکی کا ساتھ دیکھتا ہے وہی سربلند ہے اور وہی آگے بڑھتا ہے۔ نظریے کے بغیر صحافی کارپوریٹ کلچر کے صحافی ہوتے ہیں، اور آپ کو شاید اندازہ نہیں کہ کارپوریٹ کلچر جب چاہتا ہے اپنے چینل کا گلا گھونٹ دیتا ہے اور اپنے اخبار کو بند کر دیتا ہے۔ اس کے سٹیکس بہت ہائی ہوتے ہیں، اس کو ویسے ہی صحافی چاہیے ہوتے ہیں جن کا کوئی نظریہ نہ ہو، ان کو کسی طور پر بھی نظریاتی صحافی نہیں چاہیے۔ جب تک اس ملک میں خواہ کوئی اسلام کو مانے، خواہ وہ سوشلزم کو مانے، خواہ وہ الحاد کو مانے، خواہ وہ اللہ کو مانے یا نہ مانے، جب تک یہ لوگ موجود رہیں گے یہ ملک زندہ رہے گا، ورنہ یہ ملک زندہ لاشوں میں تبدیل ہو جائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔